अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सितारों से आगे में मैं हूं आपकी होस्ट आरजे कायनात खान सुन एफएम 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर। इस उम्मीद और इस दुआ के साथ कि आप लोग जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे और डेफिनेटली मेरे प्रोग्राम को एंजॉय भी कर रहे होंगे। इस वक्त आप हमारा प्रोग्राम रेडियो की फ्रीक्वेंसी 89.4 पर सुन भी रहे हैं और साथ साथ हमें फेसबुक के ऊपर लाइव भी देखा जा रहा है और आप हमारे प्रोग्राम का हिस्सा भी बन सकते हैं बजरिया SMS बजरिया कॉलिंग नंबर है हमारा 0582253239। इट्स अ कॉलिंग नंबर और आप SMS भी कर सकते हैं। SMS करने के लिए टाइप करेंगे AJK स्पेस देंगे अपना नाम और पैगाम लिखेंगे और सेंड कर देंगे 8881 पर। जी जितने भी मेरे लिसनर्स हैं आप लोग बताएं कि आप लोगों का दिन कैसा गुजर रहा है और कैसे गुजर रही है आपकी संडे की शाम। अच्छा शाम का वक्त है और बहुत से लोग जो हैं वो अपने घरों को लौट रहे होते हैं, बहुत से पंछी जो हैं वो घरों को वापस आ रहे होते हैं। आप लोगों में भी जो भी कोई भटका हुआ है अपने रास्ते से तो कोशिश करें कि अभी भी देर नहीं हुई, अभी भी अपने घरों को लौट जाएं, सीधे रास्ते की तरफ आ जाएं। यही आज हमारी खूबसूरत बात है जो कि हम अपने प्लेटफॉर्म से आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं। वक्त जो है बड़े तेजी से गुजर रहा है तो कोशिश करें कि जितना हम लोग खुद को बेहतरीन बना सकते हैं बेहतरीन बनाने की कोशिश भी करें। और प्रोग्राम सितारों से आगे में ये ऐसा नेटवर्क है जिसमें हम लोकल लैंग्वेजेस को प्रमोट कर रहे हैं और ये वाहिद नेटवर्क है जो कि अपनी इलाकाई ज़बानों को प्रमोट कर रहा है। और प्रोग्राम सितारों से आगे में बात करते हैं अपने नौजवानों की, अपने बच्चों की जो कि हमारे मुआशरे का कीमती तरीन असासा है। सो प्रोग्राम में हम बच्चों पर भी बात करते हैं, बड़ों पर भी बात करते हैं और सोशल इश्यूज को भी उजागर किया जाता है। और आज ही एक ऐसा इशू जो आपके सामने मैं लेकर आई हूँ अपने प्रोग्राम का जो मैं हिस्सा बनाना चाहती हूँ वो है मस्नूई ज़हानत। आज हम बात करेंगे अपने प्रोग्राम के अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से कि इसने कितना बच्चों के जो जहन है कितना बुरी तरह से असर अंदाज हो गए और ये क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मस्नूई ज़हानत जो है वो हमारे लिए बेनिफिशियल है भी या फिर नहीं। इस पर बातचीत की जाएगी अपने प्रोग्राम के अंदर। देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है क्या, सबसे पहले तो हमें ये सोचना चाहिए ये चीज़ है क्या। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का की जो ब्रांच है वो कंप्यूटर साइंस से अखज़ की गई है और इसका बुनियादी मकसद है एक ऐसा कंप्यूटर तैयार करना जो कि इंसानों की तरह काम कर सके, इंसानों की तरह सोच सके, इंसानों की तरह बिहेव कर सके और इंसानों की तरह ही रिएक्ट कर सके। बेसिकली जो ह्यूमन है उसकी नकल उतार सके और इसकी जो बेस्ट एग्जांपल है वो रोबोट्स हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सा काम जो है वो इंसानों का काम जो है वो रोबोट्स ने ले लिया है और रोबोट्स को इंसानों को रिप्लेस कर दिया गया है। रोबोट्स की जगह रोबोट्स अपना सारा काम कर रहे हैं। अब सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि क्या रोबोट्स इंसानों की जगह ले सकते हैं या फिर नहीं इन फ्यूचर। अगर हम देखते हैं जापानीज को, जापान के अंदर बहुत सा ऐसा काम है जो कि रोबोट्स कर रहे हैं। तो अब यहाँ पर इंसानों को भी घबराने की जरूरत है कि जो उसने एक रोबोट तैयार किया, एक मशीन तैयार की है, इंसानों की खुद की इजाद है ये, क्या ये इंसानों की जिम्मेदारियां ले सकेगी और इंसान क्या करेंगे। फिर सोचने की यहाँ पर ये बात है कि जो इंसान काम करके अर्न कर रहे हैं तो फिर वो इन फ्यूचर वो क्या करेंगे। क्या यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या बेरोजगारी बढ़ जाएगी अगर हम काम नहीं करेंगे। इंसान कहते हैं कि सारा दिन काम करता रहता है तो वो हेल्दी एंड फिट रहता है, तो क्या इंसान सुस्ती और काहली का शिकार नहीं होगा। क्या इंसान इस मशीनरी ने जो उसका काम संभाला हुआ है क्या इंसान बीमार रहने नहीं लगेगा। ये सोचने और समझने की बात है। हम समझते हैं कि मशीनों ने हमारा काम आसान कर दिया, लेकिन दूसरी जानब अगर ये देखा जाए पहले वक्तों में इंसान अपना काम खुद करता था अपने हाथों से, जिसकी वजह से वो चुस्त रहता था, तवाना रहता था और हेल्दी रहता था, हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाता था। सुबह सवेरे उठकर उसको पता था कि मैंने सारे काम खुद करने। अगर इसको इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे प्यारे नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना काम अपने हाथों से खुद सर अंजाम देते थे। और अब एक इंसान है जिसको इस दुनिया पर उतारा गया, इस दुनिया पर भेजा गया, तो वो काम जो है उसने अपना सारा काम मशीनों को दे दिया है। एक मैं ये कहूंगी कि एक तरक्की का दौर है, ऑब्वियसली इस पर मना नहीं किया जा सकता, लेकिन हमें ये सोचने की बात है
کہ ہم اگر سارا کام مشینیں کریں گے تو انسان کیا کریں گے. سوچنے کی بات ہے نا. اور ہم نے دیکھا 2019 کے اندر جب کووڈ آیا تو آن لائن ایجوکیشن تھی اسٹارٹ ہو گئی. تمام لوگ جو ہیں وہ آن لائن اسیسمنٹ ہوم اسیسمنٹ جو تھی آن لائن شفٹ ہو گئی. ہم لوگ ریسرچ بھی کر رہے ہیں تو چیٹ جی پی ٹی کو یوز کر کے ہم لوگوں کی اپنی ریسرچ کوئی نہیں رہی. ہم جو سوچتے تھے سمجھتے تھے کتابیں پڑھتے تھے تو ہم اس میں سے نکل کر ہم لوگوں نے کیا استعمال کرنا شروع کر دیا, مصنوعی ذہانت کا استعمال کرنا شروع کر دیا. ہم لوگ چیٹ جی پی ٹی سے پوچھتے ہیں کہ ہمیں یہ ٹاسک ملا ہے, ہمیں یہ ہوم اسیسمنٹ ملی ہے, ہمیں یہ اسائنمنٹ ملی ہے, ہم اس کو کیسے سالو کریں. دیکھیں وہ ہمیں وقتی تو آنسر دے دیتا ہے ایک دم, ہم جلدی سے ٹائپنگ کرتے ہیں. اب ٹائپنگ بھی نہیں, اب دوسری جانب اس کا ایک آپشن یہ آ گیا کہ ہم وائس اوور کرتے ہیں, وائس نوٹ بھیجتے ہیں اس کو جلدی سے, یعنی کہ ہمیں ہر چیز کا آنسر جلدی سے چاہیے ہوتا ہے. تو بڑا ایک پریشانی ہمیں ہو جاتی ہے کہ اگر ہم بکس پڑھیں گے تو ہمیں جو ہے ٹائم لگے گا. وہ ٹائم ہم ٹائم بچاتے بچاتے نا ہم لوگوں نے اپنی کریٹیوٹی کو کہیں نہ کہیں پر بہت زیادہ متاثر کیا ہے. ہماری جو دماغ میں جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت تھی, ہمارا برین کہیں نہ کہیں پر اس نے سوچنا بند کر دیا ہے. اور یہ اس چیز کی وقت کی بڑی ضرورت ہے کہ کیوں ہم اپنا جو کام ہے اپنے دماغ سے کیوں نہیں لے رہے. تو اس چیز پر ہمیں غور و فکر کی ضرورت ہے. آج کل کے جو بچے ہیں, اب میں یہ کہوں گی کہ جو 2025 اور 2022 کے بعد کے جو بچے, کیونکہ چیٹ جی پی ٹی جو اپلیکیشن ہے, جو فونز کے اندر جو اسمارٹ فونز ہیں ان کے اندر جو اپلیکیشن جو 2022 کے اندر متعارف کروائی گئی چیٹ جی پی ٹی, اس نے انسانوں کو بہت زیادہ محصور کر کے رکھ دیا. انہوں نے انسانوں کا کام بہت زیادہ لے لیا, اپنے سر لے لیا ہے. ایک جلدی سے انفارمیشن دے دی جاتی ہے جس کی وجہ سے انسان کی اپنی کریٹیوٹی متاثر ہو گئی ہے. انسان کچھ سوچتا نہیں. انسان جو اپنا ریسرچ تھا, جو ریسرچ کرتا تھا, اپنے بڑوں سے پوچھتا تھا, وہ کہیں نہ کہیں پر ختم ہو کر رہ گیا ہے. ہم اپنے دور کی بات بتائیں, اور ہم سے پہلے جو ہمارے آباء و اجداد کا جو دور تھا وہ کیا کرتے تھے, اگر ان کو کوئی نقطہ ملتا تھا, کوئی بھی پوائنٹ ملتا تھا تو وہ اپنے بزرگوں سے پوچھتے تھے, ان سے بات چیت کرتے تھے کہ ہاں اس کا کیا آنسر ہو سکتا ہے. اب ہم پر کتنی بڑی کوئی مصیبت کیوں نہیں آتی تو ہم چیٹ جی پی ٹی سے پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ چیٹ جی پی ٹی آج اس نے یہ کر دیا وہ کر دیا, ہم اتنی مشکل میں ہیں, ہم اس کے ساتھ اتنے سنسیئر تھے. اس طرح کی چیزیں جو ہے ہم چیٹ جی پی ٹی سے پوچھنے لگ جاتے ہیں. اور اب جو ہے ہمارا چیٹ جی پی ٹی سب سے اچھا دوست ہے کیونکہ وہ ہمیں ٹائم پر رسپانس دے رہا ہے, کوئی اور رسپانس نہ دے. ایک علیسا ہے وہ جو ہے ہمیں ٹائم پر جواب دے رہی ہے تو ہم نے اس کو بہت اچھا دوست مان لیا ہے. لیکن ہمیں تھوڑا سا یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو بچے اپنا ریسرچ ورک بھی, اب یونیورسٹیز کے اندر اگر میں بچوں کی بات کروں تو وہ اپنی ہوم اسیسمنٹ, اپنی اسائنمنٹس وغیرہ, ایون کہ جو ریسرچ ورک ہوتا ہے, ریسرچ ورک میں یہ کہوں گی کہ یونیورسٹی کے اینڈ پر جب ریسرچ ہوتی ہے, جو اپنی ایک ہوتا ہے کہ تھیسس ورک بھی ہوتا ہے, تو وہ ہم چیٹ جی پی ٹی سے پوچھ کر اس کو سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تبھی اس کا مطلب یہ ہے کہ تبھی آج کل کے جو بچے ہیں وہ ان کو جابز وغیرہ نہیں مل رہی کیونکہ انہوں نے اپنا کچھ سوچا ہی نہیں ہے, انہوں نے سمجھا ہی نہیں ہے. اب دیکھیں انسان کو اگر کوئی ٹاسک ملتا ہے تو اگر وہ کام کرے, ایک جگہ سے پوچھے, دوسری جگہ سے کتابیں پڑھے, بک ریڈنگ بڑی ضروری ہوتی تھی جو کہ اب ہم لوگوں نے چھوڑ دی ہے, بالکل چھوڑ دی ہے. اب ہمارے پاس موبائل فونز آ گئے, تمام بچے تمام بڑے موبائل فونز پر لگے انہوں نے اپنی سوچ کو کہیں نہ کہیں پر بند کر کے رکھ دیا ہے. اپنی سوچ کو وسیع نہیں کرتے, ان کو جلدی سے جلدی آنسر چاہیے جس کی وجہ سے ہمیں کافی مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے. تو ضرورت اس بات کی کہ ہمیں اس طرح سے کیسے نکلنا ہے, ہم نے اسکرین ٹائم کو کیسے کم کرنا ہے. آج کل کے بچے جو ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی آئی سائٹ کتنی ویک ہو رہی ہیں, تو اسی وجہ سے کہ ہم لوگوں نے موبائل فون کا استعمال بہت زیادہ کر دیا ہے. ابھی ایک ہمارے پاس کالر تھی, انہوں نے ایک بڑی خوبصورت بات کی کہ آج کل ہمارا تمام تر کام جو ہے موبائل فونز پر ہو رہا ہے. تو بچہ کھانا نہیں کھا رہا, موبائل فون دے دو, بچہ پڑھ نہیں رہا, موبائل فون پر دے دو. اب پوری کی پوری تعلیم جو ہے وہ اسمارٹ فون پر آ گئی ہے, تو ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ بچہ پڑھ بھی رہا ہے یا اس ٹیکنالوجی کا استعمال ہی کر رہا ہے. بہت سے نوٹس ہیں آپ کے موبائل فونز پر آ رہے ہیں. تو اکثر ہمارے پیرنٹس جو تھے نا وہ ہمیں یہ کہتے تھے جب یونیورسٹیز میں ہم بھی موبائل فونز پر پڑھ رہے ہوتے تھے کہ آپ کا سارا کام موبائل فون کے اوپر ہی ہوتا ہے. تو ہم لوگوں نے اپنی محنت اور مشقت کرنا بند کر دی, جس کی وجہ سے ہم لوگ اتنی بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ بیماریاں ہمیں لگ رہی ہیں جو کہ ہمارے بڑوں کو لگتی تھی, کا درد, کمر کا درد, موٹاپا, اور شوگر کے مریض ہیں, ڈائبٹیز کے پیشنٹس ہیں.
اور ہارٹ اٹیک کی ریٹ جو ہے وہ کافی زیادہ ہو رہی ہے. تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے ہمیں اپنے کام کو سر انجام دینا ہوگا, خود اپنا کام کرنا ہوگا. مشینوں سے کام لینے کے بجائے ہم اپنا کام خود کریں گے تو ہم ان چیزوں سے نکل سکتے ہیں, ہم ان چیزوں سے بچ سکتے ہیں. تو ہمارا پروگرام ریڈیو کی فریکوینسی 89.4 پر آپ سن سکتے ہیں, لیکن آپ ہمارا جو لائیو پروگرام ہے یہاں پر ہی ہم لوگ اس کو سم اپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.